اور اب میں اس سلسلے کا آغاز کر رہا ہوں، خطیب اہل بیت مولانا میر سمزیری صاحب قبلہ کے چشم و چراغ اون سلم مئو سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے اس محفل کا آغاز فرمائیں۔ بآواز بلند نعرہ صلوات۔ علی کا نام نے بس کام اتنا، علی کا نام نے بس کام اتنا، مگر اس کام کا انعام اتنا، مگر اس کام کا انعام اتنا۔ کبھی تقصیر کی ٹھوکر نہ کھائی، کبھی تقصیر کی ٹھوکر نہ کھائی، عقیدے میں ہے استحکام اتنا، عقیدے میں ہے استحکام اتنا۔ علی کے دشمنوں سے دور رکھا، علی کے دشمنوں سے دور رکھا، کیا میرے نسب نے کام اتنا، علی کے دشمنوں سے دور رکھا، کیا میرے نسب نے کام اتنا۔ ہوا معلوم جب جنت میں آئے، ہوا معلوم جب جنت میں آئے، ہنسی ہے عشق کا انجام اتنا، ہنسی ہے عشق کا انجام اتنا۔ علی کی علی کا تذکرہ خیر عمل ہے، علی کا تذکرہ خیر عمل ہے، ہے قوم کا مختصر پیغام اتنا، ہے قوم کا مختصر پیغام اتنا۔ کٹے ہاتھوں کا صدقہ ہے کہ اب تک، کٹے ہاتھوں کا صدقہ ہے کہ اب تک، ہے اونچا پرچم اسلام اتنا، ہے اونچا پرچم اسلام اتنا۔ سمجھ کر کیا تجھے آواز دے ہم، سمجھ کر کیا تجھے آواز دے ہم، بتا اللہ، بتا اللہ کہ ہم نام اتنا، بتا اللہ کہ ہم نام۔ صلوات۔